نبي وأولين وآخرين وهي خاتم النبي انہیں کا ذکر ہوتا ہے انہیں کا ذکر ہوتا ہے چمن چمن گلی گلی وہ رحمتوں کے باب ہیں خدا کے انتخاب ہیں وہ رحمتوں کے باب ہیں خدا کے انتخاب ہیں وہ سب کے دل میں چھا گئے میرے حضور آ گئے میرے آ گئے میرے حضور آ گئے میرے حضور آ گئے معجزہ بھی کھا گئے میرے حضور حضور آ گئے میرے حضور آ گئے وہ سب کے دل میں چھا گئے ہمیں یہی بتا دیا کہ زندگی نبی کی ہے زندگی نبی کی ہے ہمیں یہی سکھا دیا میرے نبی کا جو نہیں میرے نبی کا جو نہیں کبھی کسی کا وہ نہیں میرے نبی کا جو نہیں کبھی کسی کا وہ نہیں سبق ہمیں پڑھا گئے آ گئے میرے حضور آ گئے وہ سب کے دل پہ چھا گئے میرے حضور آ گئے میرے حضور آ